नाज़रीन, हमारे यहाँ ये बहुत बड़ा अलमिया है कि हमारे जो बच्चे हैं वो अपने स्कूल कॉलेजेस हैं, चाहे मदारिस हैं, वहाँ पर महफूज नहीं हैं। ऐसे बहुत से मामलात, ऐसे बहुत से केसेस जो हैं वो सामने आ रहे हैं। तो इस सेगमेंट के थ्रू हम ये अवेयरनेस देना चाह रहे हैं कि किस तरह से हम अपने बच्चों को प्रोटेक्ट भी कर सकें और बच्चों को किस तरह से अवेयरनेस दे सकें अबाउट गुड टच एंड बैड टच। इसी पर बात करने के लिए प्रोफेसर डॉक्टर आरिफ सिद्दीकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। प्रोफेसर साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। थैंक यू जी। प्रोफेसर साहब, ये बताइएगा कि सबसे पहले एक डेफिनेशन स्पेसिफिकली बता दें कि गुड टच और बैड टच क्या है और इनका क्या डिफरेंस है। मैडम, टच तो टच है। अब इसके पीछे गुड और बैड दरअसल इंटेंशंस हैं कि आदमी किस इंटेंशन से आपको टच कर रहा है, और जो टच करने वाला शख्स है उसकी इंटेंशन भी सबकॉन्शियस लेवल पर रिसीवर को महसूस हो जाती हैं कि जब उससे टच किया जाता है, कुछ के टच में वाकई मोहब्बत होती है, अपनाइयत होती है, खुलूस होता है, एहतराम या शफकत होती है, और कुछ का टच बाजार वही टच होता है मगर उस टच में दरिंदगी होती है, हवस होती है, भूख होती है, जिनसियत होती है, बैड इंटेंशंस होती हैं। फिर किस जगह पर टच किया जाता है? कुछ जगह पर टच किया जाता है आपको मोटिवेट करने के लिए, थपकी देने के लिए। कुछ जगह पर टच किया जाता है दिलासा देने के लिए, ताज़ियत करने के लिए। कुछ जगह पर टच दिया जाता है वार्मथ दिखाने के लिए, और कुछ जगह पर टच किया जाता है आपके जिनसी जज्बात को तहरीक देने के लिए। तो वो टच कहाँ किया जा रहा है, किस इंटेंशन से किया जा रहा है, किन हालात में किया जा रहा है, ये उसे गुड और बैड टच में तकसीम करता है। बिल्कुल प्रोफेसर साहब, बच्चों को, हमारे जो बच्चे हैं, किस एज में आके हमें ये अवेयरनेस देनी चाहिए कि ये लिमिटेशंस हैं कोई आपको टच करे तो? देखिए, इसमें मेरा ख्याल है एज की बजाय समझदारी को पैरामीटर बना लेना चाहिए। कुछ बच्चे 6-7 साल की उम्र में इतने समझदार हो जाते हैं कि उन्हें इन बातों की तरबियत दी जानी चाहिए। कुछ बच्चे 8-9 साल या 10 साल में इस नैज पर पहुंचते हैं। तो जब आप समझते हैं कि आपका बच्चा ये बात समझ सकता है, उसका मेंटल लेवल इस बात को परसीव करके अप्लाई करने के काबिल बना सकता है, तो उसे ये बताना चाहिए। मसलन अक्सर बच्चों को यही नहीं पता कि आपके बॉडी पार्ट्स, प्राइवेट बॉडी पार्ट्स कौन कौन से हैं, और इसमें एक बहुत अहम किरदार घर में मौजूद मर्दों और ख्वातीन का भी है। मिसाल के तौर पर छोटा बच्चा बाजार वो 10 साल का या 11 साल का, ये बड़ा बच्चा होता है। अब वो किसी भी जगह पर कपड़े चेंज कर रहा है, कोई बात नहीं बच्चा है अभी ये, कोई बात नहीं ये बच्चा है। इसी तरह की बच्ची, छोटी बच्ची थोड़ी हो, वो किसी साइड पे कपड़े चेंज कर रही है कि मुंह परे कर लो, क्यों भाई, दूसरे कमरे में जाओ, दूसरी जगह पर जाओ, वॉशरूम में जाओ। तो बच्चों को इन चीजों का एहसास दिलाना जरूरी है कि जब आप किसी ऐसी जगह पर हों जहां पर प्राइवेट पार्ट्स को एक्सपोज करना पड़े, तो आपको वो जगह सिलेक्ट करनी चाहिए जो मुकम्मल तौर पर ढकी हुई हो, बापर्दा हो। लोगों को ये बताना जरूरी नहीं है कि मैं किस वजह से जा रही हूँ। तो प्राइवेट पार्ट्स की हुर्मत और उनकी प्राइवेसी को स्टेप बाय स्टेप बच्चों को गाइड करना चाहिए। बिल्कुल प्रोफेसर साहब, हम देख रहे हैं ऐसे वाकयात भी पेश आ रहे हैं हमारे मुल्क में, और हमारे मदारिस भी जो हैं इस तरह से वो चीज़ नहीं रही है, वहाँ पे भी बच्चों की प्रोटेक्शन नहीं है। हमारे स्कूल कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ लेवल पे भी हमने बहुत से ऐसे केसेस देखे हैं, वहाँ पे भी नहीं है इस तरह की प्रोटेक्शन। तो बच्चों को सेल्फ अवेयरनेस किस तरह से दी जाए, उनको किस तरह से टीच किया जाए इन तमाम चीज़ों को लेकर कि अपनी प्रोटेक्शन किस तरह से करनी है? एक तो मैडम वो फिक्रे में आपने मदारस को और दूसरे तालीमी इदारों को एक ही लाइन में खड़ा कर दिया। जाहिर है कि वो मीडिया ने इस तरीके से, सोशल मीडिया बाकी चीजों को सनसनी फैला के दिखाया जाता है कि हम समझते हैं कि वाकई ऐसा है। लेकिन अगर आप डीपली जाकर देखें तो अगर 100 वाकयात मॉडर्न तालीमी इदारों में होते हैं, उसके अगेंस्ट शायद एक वाकया दीनी मदारस में होता है, मगर उसे उस तरीके से उछाला जाता है ताकि बैनुल अक़वामी एजेंडे की तकमील की जा सके। लेकिन बहरहाल होते वहां पर भी हैं और होते यहाँ पर भी हैं। अब उसमें देखिए, सबसे पहली बात तो यह कि आपकी जो प्राइवेट स्पेस है उसका ख्याल कहाँ कहाँ पे रखा जाता है। जो बच्चे रिक्शों में जाते हैं, वैगनों में जाते हैं, आप देखिए वो बच्चे एक दूसरे के ऊपर लदे हुए होते हैं। प्राइवेट स्पेस का कॉन्सेप्ट ही खत्म हो गया, वो आपके इंटीमेट जोन में आ गए। जब इंटीमेट जोन में बच्चा आ गया, प्राइवेट स्पेस का कॉन्सेप्ट खत्म हो गया, उसके बाद उसका इस तरफ को झुकना, इस तरह के जज्बात का बेदार होना, उसके इम्कानात बढ़ जाते हैं। इसी तरह स्कूल कॉलेजेस में अगर बच्चों का टीचर के साथ जो फासला बरकरार होना चाहिए कम अज कम, वो फासला है या नहीं। फिर आप लोगों ने एक और काम ये किया कि जो ग्रेडिंग सिस्टम कर दिया, जिसमें बेशुमार अख्तियारात आपके एग्जामिनर को या टीचर को दे दिए। आपने यूनिवर्सिटीज में, कॉलेजेस में ऐसे बेशुमार मामला देखे गए
जिसमें बच्चियों को ब्लैकमेल किया गया सिर्फ इस काम के लिए कि अगर तुमने अच्छे ग्रेड्स लेने हैं तो तुम्हें मेरी ये वाली गैर अखलाकी बात माननी पड़ेगी। तो इन तमाम चीजों पे ना सिर्फ ये कि चेक एंड बैलेंस जरूरी है, बल्कि बच्चों को ये बताना भी जरूरी है कि आपके मार्क्स या आपके ग्रेड्स किसी भी सूरत में आपकी इफ़्फ़त और इस्मत से ज्यादा नहीं है। लेकिन घर में पेरेंट्स ने इतना ज्यादा दबाव डाला होता है कि अगर तुम्हारे इतने % मार्क्स ना आए, अगर तुम्हारा ग्रेड ये ना आया तो हमारी नाक कट जाएगी, हम सोसाइटी में मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहे, जो मर्जी करो, हर कीमत पर तुम्हें ये ग्रेड चाहिए। जब आपने बच्चों और बच्चियों को ये बताया कि तुम्हें हर कीमत पर चाहिए, जो मर्जी करो, ये ग्रेड चाहिए, तो फिर बच्चा या बच्ची उन ग्रेड्स के लिए हर कीमत अदा करने को तैयार हो जाता है। और हर कीमत में वो कीमत भी शामिल है जिसकी तरफ मैं और आप इशारा कर रहे हैं। बिल्कुल प्रोफेसर साहब, हमारा ये भी मसला है कि हमारे घर में भी हमारे बच्चे महफूज नहीं हैं। पहले होता था कि वो सारी, अब देखिए हम अगर इस तरफ आए तो ये देखा जाता है कि मामू हैं, चाचू हैं, दूर के कजन्स हैं, छोटी छोटी बच्ची हैं, उनके साथ चीज लेने भेज दिया, या वो उनको हक कर रही हैं, या इस तरह से उनकी गोदी में बैठना। क्योंकि हमारे खानदान में तो ये स्पेसिफिकली होता है कि आपने किसी की गोदी में नहीं बैठना। अपने बच्चों को इस चीज पर बहुत ज्यादा जो है वो सिखाया जा रहा होता है कि किसी की गोदी में नहीं बैठना है, आपने जोर से किसी को आपने हग नहीं करने देना, जिसने आपने बताया अभी कि हमारी इंटेंशंस पे डिपेंड कर रहा होता है। लेकिन ये जो दूर के रिश्तेदार हो रहे होते हैं, उनके साथ जाना, हंसना, खेलना, बच्चियों का भी और बच्चों का भी, इसको आप जरा एक्सप्लेन कर दें कि कितनी लिमिटेशंस होनी चाहिए इस पर। देखिए मैडम, जो हमारा सोशल मीडिया की जब से भरमार आई है, उन्होंने सेक्सुअल स्टिमुलस इतने ज्यादा हमारे सामने पेश कर दिए हैं कि अब छोटी छोटी चीजें आदमी को उस खास सिमत में ट्रिगर कर देती हैं जिन्हें हम गैर अखलाकी कहते हैं, जिन्हें हम हैवानी कहते हैं, जिन्हें हम हवस से भरी हुई कहते हैं। छोटे छोटे स्टिमुलस आप देखें कि एड्स आते हैं कपड़ों के, तो उसमें नीम उड़ियां लड़कियां दिखाई जाती हैं। एड्स आते हैं मर्दों की शेविंग क्रीम के या शेविंग ब्लेड के, उसमें ख्वातीन दिखाई जाती हैं। यानी कि हर तरीके से ऐसे स्टिमुलस हमारे सामने लाए जाते हैं जो जिनसी जज्बात को तहरीक देते हैं। उसके नतीजे में बच्चों में भी हार्मोनल चेंजेस इस तरीके से आ रही हैं कि बच्चे जो 16-17 साल की उम्र में जवान होते थे, आज वो 12-13 साल की उम्र में जवान हो रहे हैं। इसी तरीके से वो बड़े बुजुर्ग जो एक खास एज पर आकर मैच्योर हो जाते थे, इन स्टिमुलस की वजह से वो उस खास एज में जाके भी छोरेपन पर उतर आते हैं, क्योंकि उन्हें मुसलसल ऐसे स्टिमुलस मिल रहे हैं, ऐसी चीजें मिल रही हैं जो उन्हें जिन्स की जानिब ट्रिगर कर रही हैं। ये दूसरी बात। तीसरी बात ये है कि देखिए हमारे तो असूल 1500 साल से तयशुदा थे। महरम और नामहरम का कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर था। हमें पता था हमने किसके सामने जाना है और हमने किसके सामने नहीं जाना, किसके सामने पर्दा करना है, किसके सामने पर्दा नहीं करना। लेकिन जब आपने मॉडर्न होने के चक्कर में हमारी रिलीजियस और कल्चरल वैल्यूज को वायलेट करना शुरू किया, उसका नतीजा अजीबोगरीब निकला। अब देखिए, मैं कभी कभी हंसते हुए दोस्तों को एक बात कहता हूं कि जब लड़के और लड़की की शादी तय होती है तो अक्सर घरों में, मिडिल क्लास घरों में, लड़के से लड़की का पर्दा करवा दिया जाता है। पहले वो नहीं कर रही, अब कहते हैं कि तुम्हारी शादी हो गई है तो अब तुमने तय हो गई है शादी, पर्दा करना है। अब वो लड़की जब शॉपिंग करने के लिए जाती है, तमाम दुकानदारों को बेपर्दा मिलती है। जिस सवारी पर जाती है वो ड्राइवर, उबर, कैब जो भी है उसके साथ बेपर्दा बैठती है। जिस कजन के साथ शॉपिंग करने के लिए जाती है उसके साथ वो चिमट कर बेपर्दा होकर बैठती है, और जिससे उसका मंगनी होगी या निकाह होना है उसकी पाबंदी लगा दी है। बिल्कुल, यानी कि ये दोहरे में आ रहे हैं, और आपने भी ये चीजें सोसाइटी में देखी होंगी, फैमिली में देखी होंगी। अच्छा, अब ये कितनी अजीबोगरीब बात है। घर में ख्वातीन बैठी हैं और वो कहती हैं कि मैं पार्लर जा रही हूँ। उनसे पूछते क्यों जा रही हैं, वो कहती हैं तैयार होने के लिए। तो तैयार पार्लर में होना है, घर में भी तैयार हो रही है कि पार्लर जाने के लिए तैयार होना है। रास्ते में कितने लोगों ने आपको मिलना है, आपका लिबास कैसा होगा, आपका चेहरा कैसा होगा, ये तमाम चीजें स्टिमुलस पैदा करती हैं। तो बराए करम घरों में, स्कूलों में, इदारों में मिलने जुलने वालों में जो हमारी मॉरल वैल्यूज हैं, जिनका ताल्लुक हमारी रिलीजियस वैल्यूज के साथ भी है, उन्हें असर-ए-नौ जिंदा किया जाए। वरना हमारा मुआशरा इस वक्त जिस नहज पर पहुंच चुका है, यहां से वापस आना नामुमकिन होता चला जाएगा। हम मगरिब की कॉपी करते करते मगरिब से ज्यादा गहरे गड्ढे में गिर जाएंगे। बिल्कुल। डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि बच्चों को हम किस तरह से अवेयरनेस दें, किस एज में आकर बच्चों को ये चीज सिखाई जाए, उनको बताया जाए कि किस तरह से आपकी लिमिटेशंस क्या हैं। अगर कोई आपको, जैसा आपने बात की कि आपको अनवांटेड टच कर रहा है, जिससे एक बच्चे को महसूस हो जाए कि वो अनकंफर्टेबल हो रहा है, तो उस सिचुएशन में बच्चे को क्या करना चाहिए। फैमिली में भी ऐसे बहुत से केसेस होते हैं रिपोर्ट के, फैमिली मेंबर्स में जो है कजन ने बच्चे के साथ ज्यादती कर दी,
چاہے وہ میل ہے، معصوم بچے کے ساتھ ہی زیادتی کر دی. ایک تو اخلاقی طور پر ہم اس قدر گر چکے ہیں، ہوس ہمارے اندر اس قدر کوٹ کوٹ کے بھر چکی ہوئی ہے اور ہماری اخلاقیات سے ہم اس قدر گر چکے ہیں کہ معصوم بچے بھی نہیں بخشے جا رہے ہیں. 3 سال کی بچی ہے، 5 سال کی بچی ہے، اس کے ساتھ اس طرح سے گھناؤنا ریپ کیس ہو جاتا ہے. اور وہ موسٹلی ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ کے اپنے فیملی ممبرز ہوتے ہیں دور دور تک. جب تحقیق ہوتی ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ تو دور کا کزن تھا، ملنے آیا ہوا تھا. یہ ساری چیزیں تو بچوں کو ہم کس طرح سے ایجوکیٹ کریں؟ دیکھیں، ایک تو وہی بات جو خاص رشتوں میں فاصلہ رکھنے کی بات ہے، سب سے پہلی بات ہے کہ اس فاصلے کو برقرار رکھا جائے. دوسری بات، بچوں کو یہ اعتماد دیا جائے کہ کسی بھی جگہ پر اگر انوانٹیڈ ٹچ آپ کے ساتھ ہوتا ہے تو آپ چیخ ماریں، آپ چلائیں، آپ اونچی اونچی بولنے لگ جائیں. قریب جو لوگ ہیں، بااعتماد لوگ ہیں، وہ ماں باپ ہو سکتے ہیں، بہن بھائی ہو سکتے ہیں، انہیں آ کے بتائیں اس آدمی نے مجھے اس طرح سے ٹچ کیا جو مجھے اچھا نہیں لگا. پرائیویٹ پارٹس کے بارے میں انہیں انفارمیشن دینی چاہیے کہ یہاں پر کوئی آدمی کسی بھی آدمی کو سوائے آپ کے ماں باپ یا ڈاکٹر کسی خاص صورت میں جو ہو سکتا ہے، ان کے علاوہ آپ کے پرائیویٹ پارٹس کو ٹچ کرنے کی کسی بھی آدمی کو اجازت نہیں ہونی چاہیے. بچوں کو بتایا جائے کہ کپڑے بدلتے ہوئے آپ کو اپنے آپ کو کس طرح پردے میں رکھنا ہے، تاکہ ان کے ذہن میں یہ بات بیٹھتی چلی جائے کہ یہ اتنے پرائیویٹ پارٹس ہیں کہ مجھے کسی بھی حالت میں کسی کے سامنے ان کے ایکسپوز ہونے کا امکان بھی پیدا نہیں کرنا، مطلب امکان بھی نہیں پیدا ہونے دینا چاہیے. اچھا، اس کے بعد بچوں کا والدین کے ساتھ جو گیپ ہے، بعض اوقات بچے ڈر کے مارے نہیں بتاتے کہ اگر میں نے یہ بات بتائی تو میری بات نہیں مانی جائے گی، اور جس انکل کے خلاف میں یہ بات کر رہا ہوں یا جس آنٹی کے خلاف میں یہ بات کر رہا ہوں اس آنٹی کی بات زیادہ معتبر سمجھی جائے گی. بچے کو یہ اعتماد دینا چاہیے کہ ہمارے لیے سب سے زیادہ اہم تم ہو، تم جو بات کر رہے ہو ہمارے لیے زیادہ ویلیوڈ ہے. اب اسی طرح اگر بچہ پڑھ رہا ہے کسی کے پاس، کسی ٹیوٹر کے پاس پڑھ رہا ہے، وہ گھر پڑھانے کے لیے آ رہا ہے، اور اگر بچہ کہتا ہے نا کہ میں نے وہاں پر نہیں جانا، مجھے وہاں پر نہیں جانا، مجھے اچھا نہیں لگتا، بچہ بعض اوقات آپ کو صحیح بات بتا نہیں پا رہا ڈر کے مارے یا شرمندگی کے بارے میں، آپ کو اس بات کو فوراً سیریس لینا چاہیے، بچے کی بات کو انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے. اور اس بات کے امکانات ہیں کہ بچہ اس لیے وہاں نہیں جا رہا کہ اسے بیڈ ٹچ کی فیلنگ آ رہی ہے، تو بچے کو وہاں سے سوئچ کر لینا چاہیے. اس ٹیچر کو سمجھانے کی بجائے نو وہ سمجھ ہی نہیں سکتا، آپ کو اپنے بچے کو سوئچ کر لینا چاہیے. تو یہ چھوٹے چھوٹے اقدامات ہیں جو ہمیں ہر حال میں کرنے چاہیے. مائیں اپنی بچیوں کو سمجھائیں، باپ یا بڑے بھائی اپنے چھوٹے بھائیوں اور اپنے بیٹوں کو سمجھائیں، اور سوسائٹی کو محفوظ بنائیں. اب جس ہم سوسائٹی کو محفوظ بنانے کی بات کریں تو یقیناً اس میں سب جو سوسائٹی ممبرز ہیں ان کا اپنا اپنا رول ہے. والدین سمجھائیں، پھر ٹیچرز کس طرح سے اس میں اپنا رول پلے کر سکتے ہیں کہ بچوں کو بکس ان کی کچھ اس طرح کی ہوں، کوئی اس طرح کا جو ہے ایکٹیویٹیز کے تھرو کچھ اس طرح کی گائیڈ لائن دی جائے، کوئی ٹیبلوز کے تھرو جو ہے بچوں کو سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہو کہ یہ گڈ ٹچ ہے، یہ بیڈ ٹچ ہے. اگر اس طرح کا کوئی کیس ہوتا ہے تو آپ نے کس طرح ریئیکٹ کرنا ہے، آپ نے کس طرح اپنے پیرنٹس کو جا کے بتانا ہے. کیونکہ جیسے آپ نے بات کی کہ لیک آف کمیونیکیشن ہے، بچہ ڈر جاتا ہے، تو یہ کانفیڈنس بھی تو اس کو دینا ہے. اس کے لیے مختلف میڈیمز ہو سکتے ہیں. جو میڈیمز آپ نے بتایا ڈیفینیٹلی وہ تمام کے تمام میڈیمز اس میں شامل ہیں. اس میں پیرنٹس کی کوچنگ بھی شامل ہے. فیملی میں کوئی ایک بزرگ بھی بات کرتی، پیرنٹس بھی اگر نہیں کرنا چاہتے بات تو فیملی میں کسی ایک بزرگ کے اوپر اس طرح کی ذمہ داری ڈال دی جاتی ہے. لیکن اس میں جو اہم ترین بات یہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ ان باتوں کو کنوے کن ورڈز میں، کن ایکسپریشنز کے ساتھ اور کس ٹون میں کرتے ہیں. ایک ہی بات کو اگر آپ کو کہا گیا اور آپ کی اپنی نیت ٹھیک نہیں ہے، آپ کی انٹینشن ٹھیک نہیں ہے، تو اسی بات کو سکھاتے سکھاتے آپ ان کے اندر جنسی تحریکات پیش کر دیں گے. مطلب کسی کے بات کر رہے ہیں کسی تھرڈ پرسن کی کہ وہ سکھا رہا ہے، اور وہ سکھاتے سکھاتے کہ دیکھو یہاں پر ٹچ نہیں کرنے دینا، یہاں پر ٹچ نہیں کرنے دینا، اور وہ کرتے کرتے خود ٹچ کر رہا ہے. کئی چیزیں آتی ہیں نا اس میں. بالکل اس لیے یہ بات بہت امپورٹنٹ ہے کہ سکھانے والا بندہ خود مورل ویلیوز کا مالک ہو، اسے اچھے برے کی تمیز ہو، وہ میچور ہو، سنسیئر ہو، اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہو. اور سب سے بہتر تو یہ ہے کہ یہ ایجوکیشن گھر سے پیرنٹس کی صورت میں اسے ملے، یہ سب سے بہتر ہے. بالکل. اچھا، یہ بھی ہمارے ہاں ہے کہ مطلب گھر کے جو ملازم ہوتے ہیں ان سے بھی آپ کو خطرہ ہو سکتا ہے. آپ کسی پر ٹرسٹ کس طرح سے کرتے ہیں؟ ہو سکتا نہیں، بہت زیادہ ہوتا ہے. بالکل، کیونکہ وہ ہمارے ہاں بالکل وہ ہی نگرانی کر رہے ہوتے ہیں. ان کو پتا ہوتا ہے کہ والدین گھر پہ موجود ہیں یا نہیں ہیں، بچہ کس وقت کیا کر رہا ہے، کس وقت جو ہے گھر پہ اس کو سپیس مل سکتی ہے. اور پھر کیسز بھی کے سامنے آئے ہیں بہت زیادہ. تو پیرنٹس جو ہیں، والدین اوبویسلی اگر وہ جاب کر رہے ہیں اور کوئی بچے کے جو کیئر ٹیکرز ہیں اس پہ کس طرح سے پھر نظر رکھی جا سکتی ہے؟ ایک تو آج کل CCTV کیمرہ جگہ جگہ پہ لگے ہوئے ہیں، پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ کہ آپ کے دونوں بندوں کا کمانا، بچے کی اخلاقی، مورل
ذہنی روحانی تربیت سے زیادہ امپورٹنٹ نہیں ہے. اگر بچے کا وہ ٹائم انیشیل ٹائم ہے 3 4 5 سال کا, تو پیرنٹس میں سے کسی ایک کو وہ ٹائم بچے کو دینا چاہیے. ایک اور جگہ پر ایک اور چیز دیکھیے کہ ہمارے ہاں جوائنٹ فیملی سسٹم کو اتنا زیادہ برا بنا کر پیش کیا گیا باقاعدہ منصوبہ بندی کے تحت کہ پیرنٹ بھی تنہا ہو گئے. اگر یہی جوائنٹ فیملی ہوتی کہ دادا جان گھر میں ہوتے, دادی جان گھر میں ہوتی, گھر کی بوڑھی خاتون ہمیشہ گھر میں ہوتی, تو یہ معاملات نہیں ہو سکتے تھے. اگلی چیز, نوکروں کو کیسے وقت مل جاتا ہے کہ ہمارے ہاں لفظ سیکس ایجوکیشن اتنا مایوب سمجھا جاتا ہے کہ اس لفظ کے ساتھ ہی ذہن میں غلط خیالات لوگوں کے ذہن میں آنے لگ گئے تھے کہ پتہ نہیں کیا کرنے کی بات کر رہے ہیں. لیکن جب ایک سرٹن ایج میں قرآن پاک بچوں اور بچیوں کو سورہ نور پڑھ لیں آپ, سورہ نساء پڑھ لیں آپ, جب قرآن پاک بچوں کو وہ تعلیم دے رہا ہے تو آپ کو دیتے ہوئے کیا پرابلم ہے. لیکن جب آپ اپنی جھوٹی حیا, جھوٹی ایگو, جھوٹی شرم کی وجہ سے بچوں اور بچیوں کو رائٹ ٹائم پر رائٹ ایج میں رائٹ سیکس ایجوکیشن پرووائڈ نہیں کریں گے, تو پھر بچہ گھر کی ملازمات سے یا گھر کے ملازم سے وہ لے رہا ہوگا, جب گھر کی ملازمات سے وہ چیزیں پوچھ رہا ہوگا. دیکھیں بڑا ہو رہا ہے, اس کے اندر ہارمونل چینجز آ رہی ہیں, بایولوجیکل چینجز آ رہی ہیں, اس کے اندر حیرت ہے, تجسس ہے کہ یہ سارا کچھ کیوں ہو رہا ہے. ایسے موقع پر وہ گھر کا وہ جو انلٹریٹ بیڈ کیریکٹر والا ملازم یا ملازمہ ہے, اگر وہ اس بات سمجھ جاتا ہے تو وہ اسے پھر ایکسپلائٹ کرتا ہے, اور اسے وہ اپنا بدلہ لینے کا بھی ایک موقع مل جاتا ہے کہ اس گھر میں مجھے تنخواہ اچھی نہیں ملتی, میرے ساتھ برا سلوک یہ ہوا تو آج میں اپنے تمام کے تمام بدلے پورے کر لیتا ہوں. تو ہم لوگوں نے اپنی کنوینئنس یا اپنی آسانی یا اپنی جھوٹی انا اور شرم کے چکر میں گھر کے بچے کو قربان کر دیا. اچھا, بیڈ ٹچ کے ایفیکٹس کیا ہو سکتے ہیں بچے کی ایموشنل ونگ جو ویل بینگ ہے اس پر؟ اگر کسی بچے کے ساتھ ایسا ہو گیا ہے پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے والدین کو؟ چلیں ایک چیز ہو گئی جس کی بہت زیادہ پہلے سے اس کی احتیاط کرنی چاہیے تھی, تو اس بچے کو جو ایموشنل ڈیمیج ہوا ہے, اس کی مینٹل ہیلتھ خراب ہوئی ہے, تو اس میں پھر پیرنٹس کس طرح سے بچے کو موٹیویٹ کریں؟ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں ایسے بہت سے کیسز ہوتے ہیں کہ بچپن میں اس کے ساتھ ایسا ہوا تھا تو اس نے وہ بدلہ لینے کے لیے ایسا کیا, یا پھر اس کی جو بچے کی جو مینٹل ہیلتھ اتنی زیادہ ڈسٹروائے ہو گئی اور بڑا ہو کر جو ہے وہ ایک اچھا انسان نہیں بن پایا, وہ بھی پھر اسی لائن میں چل پڑا. جی میڈم, اس میں ایسے سب سے پہلی بات تو یہ کہ کسی بھی طرح کے انسیڈنٹ میں, اس طرح کا سیکشل ڈیمیج کا انسیڈنٹ ہو, ایموشنل ڈیمیج کا ایونٹ ہو جائے یا کچھ بھی ہو جائے, اس وقت بچے کو سب سے زیادہ پیرنٹس کی سپورٹ کی ضرورت پڑتی ہے, ساتھ کی سہارے کی ضرورت پڑتی ہے. ہمارے ہاں تانا زنی بہت زیادہ عام ہے. ایسا ہو گیا, تمہیں 1000 دفعہ کہا تھا نا کہ باہر نہ جایا کرو, تم نے جو ماں باپ کی بات نہیں مانی پھر یہی ہونا تھا تمہارے ساتھ. اچھا, بجائے اس کے کہ اس وقت ہم بچے کو حق کرتے, بچے کو سینے سے لگاتے, اسے دلاسا دیتے, اس کے آنسو پوچھتے اور اسے بتاتے کہ بیٹا اس میں تمہارا کوئی قصور نہیں ہے, لیکن اب ہم انہیں اس چیز کو کور کرنا ہے, ہم نے ایسی چیزیں سیکھنی ہے, خود کو اتنا مضبوط بنانا ہے کہ آئندہ کسی کے ساتھ ایسا نہ ہو. ہونا تو یہ چاہیے تھا نا. بالکل. ہوتا یہ ہے کہ ہمارے ہاں پیرنٹس کو یہ موقع مل جاتا ہے کہ ہم بچے کو یہ گلٹ فیل کروا سکے کہ چونکہ تم میری فلانی باتیں نہیں مانتے تھے, اس لیے مکافات عمل کے نتیجے میں, ماں باپ کی نافرمانی کے نتیجے میں تمہارے ساتھ یہ ہوا ہے. اب دیکھیں یہ کتنی عجیب و غریب بات ہے, جو اگر میں نے کئی جگہوں پہ دیکھا ہے ایسے بہیو ہو رہا ہوتا ہے. بالکل ایسا ہی ہو رہا ہوتا ہے. اچھا, اب ہمیں یہ چاہیے کہ بیسیکلی بچے کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوں, اس آدمی کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے جس نے آپ کے بچے یا بچی کے ساتھ ایسا سلوک کیا ہے. اس سلسلے میں ہم سب کو اکٹھا ہونا پڑے گا, لیکن اکٹھا ہونے میں ہم سب کو یہ فیل ہوتا ہے کہ میرے ساتھ اتنا برا ہوا, میرے بچے بچی کے ساتھ اتنا برا ہوا, اب معاشرے میں سر اٹھا کے نہیں چل سکتا. بھائی اگر تو ظلم آپ نے کیا ہوتا تو آپ سر اٹھا کے نہیں چل سکتے تھے نا, ظلم تو آپ کے ساتھ ہوا ہے. بالکل, ظلم تو آپ کے ساتھ ہوا ہے, معاشرے کو, سوسائٹی کو آپ کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. دوسری بات, ایک اور چیز, جب ایسا کہ مجرم سامنے آتا ہے, ایک حیران کن بات میڈم میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں, جب ایسا کہ مجرم سامنے آتا ہے تو ہماری سوسائٹی کی اکثریت اقربا پروری یا کسی لالچ یا کسی ڈر کی وجہ سے مجرم یا ملزم کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے. اسے معاف کر دو, کوئی بات نہیں, غلطی ہو گئی, اس بات کو ختم کر دو, آپ نے بھی ایسی بے شمار چیزیں دیکھی. بالکل, میرے گھر میں ایک دفعہ میڈم چوری ہو گئی, میں نے چور کو پکڑ لیا, چور کو پکڑ کے میں نے اس کا اسلحہ چھین لیا اور اسے میں نے باندھ دیا. اس کے بعد میں نے پولیس کو لگائی, اسے پولیس کے حوالے کر دیا. اگلے دن صبح کو پتا چلا کہ وہ جو چور کا بیٹا ہے وہ کسی ٹیچر کا بیٹا تھا, وہ چور کسی ٹیچر کا بیٹا تھا. اب پورے شہر کے معززین, وکیل, ڈاکٹر, پتہ نہیں کون کون لوگ جو اس ٹیچر کے شاگرد تھے, وہ سارے کے سارے میرے پاس آئے کہ سر آپ اس معاملے کو ختم کریں, عدالت میں جھوٹا بیان دے دیں کہ غلط فہمی کی بنیاد پر میں نے یہ کیا ہے, اس بندے کا چوری سے کوئی تعلق نہیں, ٹیچر کی عزت خاک میں مل جائے گی.
میں ان سے پوچھا کہ یار واقعہ میرے ساتھ ہوا ہے, چوری میرے گھر میں ہوئی ہے, آپ میرے ساتھ کھڑے ہونے کی بجائے آپ چور کے ساتھ کھڑے ہو. اور سوسائٹی کا اس میں حیران رہ گیا رویہ دیکھ کے, سر کوئی بات نہیں معاف کر دیں. جب میں نے معاف نہیں کیا تو وہ تمام کے تمام شرفاء اور معززین مجھ سے کئی مہینے ناراض رہے کہ ڈاکٹر صاحب نے ہماری بات کا مان نہیں رکھا. اب مجھے بتائیے ایسی حالت میں, یہ تو چھوٹا سا معاملہ تھا چوری کا, اور ہم جس معاملے کو ڈسکس کر رہے ہیں وہ بہت بڑا معاملہ ہے. وہاں پر بھی یہ ہو رہا ہے, وہاں پر بھی یہی معاملہ ہے. طاقتور افراد اس کمزور فرد کو یا مظلوم فرد کو یا اس کے والدین کو مجبور کرتے ہیں, دباتے ہیں, سوشل پریشر استعمال کرتے ہیں کہ اس معاملے کو دبا دو, اس معاملے کو ختم کر دو. مظلوم کے ساتھ کھڑے نہیں ہو رہے, ظالم کے ساتھ کھڑے ہو رہے ہیں. تو ہمیں سوسائٹی میں اس چیز کو بھی چینج کرنے کے لیے کمپینز کی ضرورت ہے, بالکل کمپینز کی ضرورت ہے, ٹی وی پروگرام کی ضرورت ہے, لیکچرز کی ضرورت ہے. جس سے آپ ابھی شو میں بات کر رہی ہیں, اس طرح کے شوز مسلسل, اس طرح کا حادثہ ہو یا نہ ہو, یہ شوز مسلسل اویئرنیس جو ہے وہ دینی چاہیے لوگوں کو. ٹھیک ہے, موٹیویشنل ٹرینر اینڈ موٹیویشنل اسپیکر جو ہیں پروفیسر ڈاکٹر عارف صدیقی ہمارے ساتھ موجود تھے. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ناظرین اپنے بچوں کی جو اویئرنیس ہے اس میں اپنا کردار ادا کریں, ان کو گڈ ٹچ اور بیڈ ٹچ کے بارے میں بتائیں. اس کے علاوہ جو لوگ آپ کے بچوں سے کے ساتھ جو ہے اٹھ بیٹھ رہے ہوتے ہیں ان پر بھی نظر رکھیں اور اپنے بچوں کا خیال رکھیں. یہاں وقت مختصر سے وقفے کا, بریک کے بعد حاضر ہوں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا.